اسلام سے پہلے دو قطعات پیش ہیں. یہ جو ترتیب ہے ستاروں کی, یہ جو ترتیب ہے ستاروں کی, نقشے پائے رسول نے کی ہے. ذوفشانی مگر ستاروں کو خون ابن بطول نے دی ہے. اور ایک اور قطع پیش خدمت ہے. چاند تاروں کو ریگ کربل کے ہم مقابل کبھی جو لاتے ہیں, ریگ ذرے زمین کربل کے جگ مگاہٹ میں جیت جاتے ہیں. اور سلام کے چاند اشعار. گرتے ہیں میری آنکھ سے جو بار بار اشک, گرتے ہیں میری آنکھ سے جو بار بار اشک, آل نبی کے ہیں سبھی مدحت گزار اشک, آل نبی کے ہیں سبھی مدحت گزار اشک. اور ان میں خلوص و عشق و محبت کی ہے نمود, ان میں خلوص و عشق و محبت کی ہے نمود, حاضر ہیں پیشے بارگہ کردگار اشک. اور یہ اشک چشم تر کے بصیرت فروز ہیں, یہ عشق چشم تر کے بصیرت فروز ہیں, کرتے ہیں آگ ہی سے ہمیں ہم کنار عشق, کرتے ہیں آگ ہی سے ہمیں ہم کنار عشق. اور احساس کی زمین کو دیتے ہیں آبرو, احساس کی زمین کو دیتے ہیں آبرو, تاب و توانے شوق سے ہیں تابدار عشق. اور کربل, کربل میں جو ستم ہوئے آل رسول پر, کربل میں جو ستم ہوئے آل رسول پر, تاریخ کے ہیں سامنے یہ شرمسار عشق, تاریخ کے ہیں سامنے, کربل میں جو ستم ہوئے آل رسول پر, تاریخ کے ہیں سامنے یہ شرمسار عشق. اور احباب مجھ کو کہتے ہیں سب آپ کا غلام, احباب مجھ کو کہتے ہیں سب آل کا غلام, صد شکر مجھ کو کر گئے با اعتبار عشق, صد شکر, صد شکر مجھ کو کر گئے با اعتبار عشق. اور طاہر غم حسین میں نکلے جو آنکھ سے, طاہر غم حسین میں نکلے جو آنکھ سے, وقت ودا ہوں گے میرے غم گسار عشق. گرتے ہیں میری آنکھ سے جو بار بار عشق, آلے نبی کے ہیں سبھی مدحت گزار عشق.